सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, इस्लामी ममालिक का जो मुश्किल आज के दौर में आप देख रहे हैं, बहुत ही तकलीफ़देह है, बहुत तकलीफ़ होती है। आज के प्रोग्राम में जो ईरान के मौजूदा हालात है, इस पे बातचीत करेंगे। हमने कोशिश की थी ईरान में राब्ता कायम करने की, और वहाँ पे इंटरनेट की सूरत नहीं है, और जो ये इलेक्ट्रिसिटी है, उसके भी मसाइल बने हुए हैं कई शहरों में। जो ताज़ा सूरत हाल है, वो आपको बताएँगे हम। सबसे पहले जो ईरान के सुप्रीम लीडर हैं, उन्होंने ये बड़े ज़ोर के साथ कहा है कि जो भी ईरान की तरफ आँख उठाएगा, उसे हम कुचल देंगे। अमेरिका बहादुर बाज़ नहीं आ रहा, लेकिन कल चाइना ने खुलकर ऐलान किया है ईरान की हिमायत का, और उसने कहा कि इस राह में ईरान को अकेला नहीं छोड़ सकते। ये मैं बता देता हूँ कि एक ऐसी गहरी साजिश ईरान के ख़िलाफ़ की गई, और ये इसराइल और अमेरिका ने मिलकर की। वजह ये थी कि जब अपने मुल्क के हुक्मरानों में भी कमज़ोरियाँ हों, जो सीधी बात है, तो वहाँ पे फिर ज़ाहिर है कि दूसरे जो होते हैं बाहर के लोग, आप अपने घर के हालात ही देख लेंगे, घर में हालात ठीक ना हो तो बाहर के लोग जो होते हैं वो उससे फ़ायदा उठाते हैं, और वो ज़ाहिर है आपकी कमज़ोरियों को तलाश करते हैं। ईरान में थोड़ा सा ये हुआ है कि एक बहुत सख्त निज़ाम था वहाँ पे ईरान। वहाँ इतनी पाबंदियाँ लगाई गई थी कि लोग जो है वो बड़ी तकलीफ़ की ज़िंदगी समझते थे। जैसे ही वो दूसरी जगह पे देखते थे कि आज़ादी की ज़िंदगी लोग जी रहे हैं, सोशल मीडिया पे देखते थे कि किस तरह लोग वहाँ पे एंजॉय कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे मज़हब के हिसाब से इतने सख्त हालात कर दिए गए थे कि कई बेगुनाह, आप सबके इल्म में है, लोगों को मौत की नींद सुला दिया गया। मज़हब अगर इस्लाम है या कोई भी है, लेकिन अगर हम इस्लाम की बात करें तो वो भी म्याना रवि की बिल्कुल तलकीन करता है। ये नहीं कहता कि आप किसी को मुसीबत में डाल दें, और वहाँ के हालात इतने ख़राब कर दिए गए थे ईरान के, और कई सालों से ये चल रहा था। फिर अमेरिका ने, इसराइल ने कोशिश की कि किसी तरह बमबारी करके कोई ना कोई हालात जो है वो ख़राब किए जाए, और उसमें ये कामयाब हो गए। जो यहूदी है, उनकी अगर आप तारीख़ पढ़े, पीछे चले जाएँ, तो अगर आप सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के दौर में भी चले जाएँ, तो उस दौर में भी ये मुसलमानों के साथ जो मुसलमान गद्दार होते थे, उनको ख़रीद कर इस्तेमाल करते थे, और उनको ये कहते थे कि जब हम इक़्तिदार में आ जाएँगे, जब हम इस इलाके पे कब्ज़ा कर लेंगे, तो आपको वहाँ का गवर्नर बना देंगे, या आपको वो इक़्तिदार दे देंगे। सेम, बिल्कुल ही आज भी वही हालात है। जो रज़ा शाह पहलवी का बेटा है, उसको ये लालच दिया गया है कि आप मैदान में आएँ, और उन्होंने बाकायदा तौर पर इसराइल के झंडे उठाए हुए हैं। बाकायदा तौर पर ईरान का जो पहला झंडा शाह के ज़माने का था, वो उठाया गया है। ख़मैनी की तस्वीरों को आग लगाई जा रही है। दूसरे जो मज़हबी रहनुमाओं की तस्वीरों को, जो नौजवान नस्ल है, वो उनसे कहा जा रहा है कि इनको जलाओ। वो वीडियो हमारे पास है, हम कुछ तस्वीरें ऊपर लगा दें। ये अपने मकसद में कामयाब होंगे या नहीं? क्योंकि जो बातें अभी मैं आपको बताऊँगा, उससे ये लग रहा है कि ईरान हर हद गुज़र जाएगा अपने मुल्क को बचाने की। उसके बाद जो भी हुआ, अपनी अवाम को वो कंट्रोल कर लेगा। लेकिन जो बाहर से बैरूनी तौर पे उसके मुल्क में मुदाखलत हुई है, वो कंट्रोल करना बड़ी मुश्किल हो रही है ईरान। ईरान के जो इस वक़्त चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ है, वो बिल्कुल गवर्नमेंट के साथ खड़े हुए हैं। लेकिन जो अगला निशाना है, वो यही है कि किसी तरह फ़ौज में बगावत हो जाए, और वो वहाँ पे कोई ऐसा सिस्टम चल जाए कि खाना जंगी शुरू हो जाए। और फिर ये जिस तरह आपको भी पता है, यूक्रेन में अभी यूरोपियन फ़ौजें जा रही हैं, इस तरह कहा जाए कि ईरान में भी कोई दूसरे ममालिक की फ़ौजें जो है वो जाके कंट्रोल हासिल करें। अफ़गानिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया गया, दूसरे मुसलमान ममालिक का बेड़ा गर्क हुआ, इराक, शाम। लेकिन ये ईरान बड़ी देर से टारगेट में था। इन लोगों के, जो भी लोग आपको पता है, ये इसराइल है या अमेरिका, तो इसमें ये कहाँ तक कामयाब रहेंगे, ये तो मेरा ख्याल है आसानी से नहीं कामयाबी हासिल करेंगे। मगर ये है कि कोई ऐसी जंग की तरफ जा रहे हैं, हो सकता है ईरान मुख्तलिफ ममालिक जहाँ पे अमेरिकन अड्डे कायम है, वहाँ पे कोई ऐसे हमले करे, और जिससे फिर ये जंग का आगाज़ हो, और ये जंग जो होगी फिर उसी इलाके में होगी।
پر مسلمان جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کے دشمن بن کر زندگی گزار لیں گے، لیکن یہی ان کی بیوقوفی ہے، یہی سب سے بڑی جو کم عقلی ہے ان حکمرانوں کی، وہ کہ اگر آپ میں اتفاق نہیں ہے تو ظاہر دوسری قومیں جو ہیں وہ فائدہ اٹھا لیتی ہے۔ اب بار بار یہ بھی کہا جائے، آپ کو ہی پتا ہے کہ یہودا اور نصارہ کو اپنے ساتھ نہ ملاؤ، یا ان کے ساتھ اس طرح کے لوگ بھی باتیں کر رہے ہیں، لیکن مقصد یہ ہے کہ اس وقت جو ایران ہے اس کی مہنگائی ہے بہت زیادہ وہاں پہ ہوگی، کرنسی ڈاؤن ہونے کی ہے، وہ اگر بغیر کیونکہ اس کو مدد کوئی نہیں کر رہا، چائنا بھی کتنی مدد کرے گا، چائنا کے لیے بھی اتنا آسان نہیں، رشیا ہے وہ اپنے حالات میں گرا ہوا ہے، امریکہ ہے وہ ہر صورت وہ جو کہتا ہے جی وہ کہتا ہے جی یہ ہوگا۔ اس نے کل ٹرمپ نے کہہ دیا کہ گرین لینڈ پہ ہم قبضہ کریں گے، اور رات فوج کو اس نے جنرل کو کہہ دیا کہ تیاری پکڑو، وہ کہتا ہے جی یہ جو روس ہے چائنا ہے یہ ہمارے سر پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور ہمیں بھی وہاں پہ کم از کم ایک جگہ چاہیے۔ وہاں کے لوگوں کو لالچ دیا جا رہا ہے ہزاروں یورو کا یا جو بھی ڈالروں کا کہ آپ ہمارے ساتھ مل جائیں، اتنی بڑی وہاں پہ آبادی نہیں ہے، 50-60 ہزار پتہ نہیں آبادی، اور امریکہ ہر وہ کام کر گزرے گا جس سے اس کو فائدہ ہے، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ایک صدر کو اٹھاتے ہوئے 40 بندے مار گئے، یا اس کو یہ فکر ہے کہ ایران میں جو 40 مرے ہیں ان کی فکر ہے، جو اپنے مارے ہیں ان کو کوئی فکر نہیں۔ یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ ٹرمپ صاحب کے جو پروگرام ہے وہ اس وقت ایسے دعوے کر رہے ہیں، استغفر اللہ کرنی چاہیے، خدائی دعوے کر رہے ہیں، اور ان کے دعوے جو ہیں ان کے ملک میں بھی ان کے لیے مشکل پیدا کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ پیچھے نہیں آتے۔ ایران کے بعد آپ یہ نوٹ بھی کر لیں کہ پاکستان کی باری ہے، کیونکہ جس طرح ظلم پاکستان میں ہو رہے اور جیسے وہاں کی عوام کے اوپر ظلم و ستم کی ایک داستانیں چل رہی ہیں، اور یہ جو ظلم ہے اس کو فی الحال امریکہ نہیں بولے گا، لیکن جب ایران کے اوپر کنٹرول کر لیں گے اس کے بعد انہیں امریکہ اور جو اسرائیل کو سب سے جو بڑی چیز نظر آئے گی، جب آپ اپنی قوم پہ ظلم کریں گے، جس طرح آج ایرانی اسرائیل کے جھنڈے اٹھا کے پھر رہے ہیں، آپ کی قوم کے لیے بھی میرا خیال ہے کہ وہ دن دور نہیں جس دن وہ بھی کسی اور ملک کے جھنڈے اٹھا کے پھرنا شروع کر دیں۔ کیونکہ جب آپ اپنے ملک میں ظلم کریں گے، جب ان کے اوپر ایسے حالات پیدا کر دیں گے کہ وہ جس طرح ہم بتاتے رہے کہ لاکھوں لوگ ملک چھوڑ کے چلے گئے، لیکن آنے والے دنوں میں چند سال لگتے ہیں، 2 سال لگتے ہیں، 3 سال لگتے ہیں، 5 سال لگتے ہیں، ایک ایک کر کے تمام اسلامی ممالک جو ہیں وہ اسرائیل نے اگر تھوڑے سے علاقے پہ قبضہ کر کے پورے سسٹم کو انہوں نے کنٹرول کیا ہوا۔ کل میں دیکھ رہا تھا وہ شام کے دورے پہ گیا چیف آف آرمی اسٹاف اسرائیل کا، اور وزیر اعظم اور وزیر دفاع، کوئی روکنے والا نہیں۔ حالانکہ وہاں پہ لوگوں نے کہا، وہ کہتے تھے وہ دندناتے پھر رہے، کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں، کسی کی جرت نہیں کہ ان کو پوچھ۔ یہ بڑے اہم سوالات، انہوں نے کہا جی ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے، ہم یہاں پھریں وہاں پھریں جہاں مرضی پھریں۔ اور جو اسرائیل کا پلان جو پروگرام ہے گریٹ اسرائیل، وہ یہ تمام اسلامی ملکوں پہ قبضے کے بعد آپ کو پتہ چل جائے گا کتنے سال یہ لگے گے، کتنے بندے اس میں مارے جائیں گے۔ اسرائیل کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، امریکہ کو بھی کوئی فرق نہیں پڑتی ایران میں کتنے لوگ مارے، امریکہ کو اپنے مفادات کے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے۔ اور اسرائیل اور امریکہ کا جو پروگرام ہے وہ مسلمانوں کی تباہی کے لیے میرا خیال ایسے میسیج ہے جس کو مسلمانوں کی ناقص کارکردگی، کم عقلی، عیاشی، یہ جو ایرانی آ رہا ہے جس کے لیے یہ نکلے ہوئے سڑکوں پہ، شاہ کا بیٹا، اس کے شوق دیکھیں، اسرائیل کا ساتھی، شراب، شباب، روزانہ اس کو نئی عورت چاہیے، اور تماشبینی میں یہ مار، اسلام کا اس سے دور دور کا کوئی تعلق نہیں، نہ اس کے باپ کا تھا نہ اس کا تعلق، مگر کیونکہ اسے استعمال کیا گیا، اور نوجوان نسل جو ہے وہ بھی جس طرح پاکستان میں اسلام کہاں ہے، جس طرح کی وہاں ویڈیو بنتی ہے آئے دن نظر آتی ہیں، اسی طرح ایرانی قوم جو ہے وہ بے قابو ہوئی ہے، اور وہ وہاں پہ ظاہر ہے اتنے سالوں سے انہیں ایک بند گلی میں پھینکا ہوا ہے، نہ وہ ترقی کر سکے، لیکن وہاں پہ جو لوگ رہتے ہیں پاکستان سے پھر بھی بہتر ہے کئی لحاظ سے ایران، لیکن اب ایران کو امریکہ جب تک ختم نہیں کرے گا، وہاں کی گورنمنٹ کو ختم نہیں کرے گا، وہاں وہی
منصوبہ جو اسرائیل اور امریکہ کا وہ لایا نہیں جائے گا اس وقت تک امریکہ آرام سے نہیں بیٹھے۔ بیانات تو آ رہے ہیں دونوں طرف سے، لیکن میرا خیال ہے کہ اینڈ میں آپ کو بتا دوں کہ یہودی جو ہے وہ کامیاب رہیں گے اور مسلمان جو ہے وہ ناکام رہیں گے۔ یہ جو اگلا سٹیپ ہے وہ پاکستان کا ہے، اور پاکستان کے بعد دوسرے جو اسلامی ملک ہیں، کیونکہ بڑی طاقت جو ہوتی ہے ان کو پہلے کنٹرول کیا جاتا ہے، یہ چھوٹے چھوٹے تو جب مرضی وہ پکڑ لیں، ان کے لیے کوئی پرابلم نہیں۔ سعودی عرب خاموش ہے، مگر یو اے ای جو ہے وہ ایران کی جو موجودہ گورنمنٹ اس کے خلاف ہے۔ یہ جناب چل رہا ہے وہاں پہ جو تازہ صورتحال تھی، 12 سڑکوں پہ خوب لوگ نکلے ہوئے ہیں، جلوس نکل رہے ہیں، اور حالات جو ہے وہ کافی وہاں پہ مشکل میں ڈالے ہوئے ہیں۔ گورنمنٹ کا تو کہنا ہے کہ ہم کنٹرول کر رہے ہیں، لیکن جب تک فوج ساتھ ہے اس وقت تک کوئی پرابلم نہیں۔ لیکن جس طرح یہ وینزویلا میں ایک جنرل پکڑا انہوں نے، وہ غدار تھا، اس کی وجہ سے یہ صدر کو اٹھا کے لے کے آئے۔ تو غدار تو ہر جگہ پہ موجود ہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور پروگرام دیکھ لیں۔